السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں ناظرین؟ میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ بالکل خیر خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کا عمل ان لوگوں کے لیے ہے جن کے پاس گھر نہیں ہے، یا وہ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، یا وہ لوگ جن کے رزق میں تنگی ہے۔ انشاءاللہ آپ اس عمل کو کریں تو اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی جو ہے نا جلد وہ آپ کا ایک اپنا ذاتی گھر بھی ہو جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کے رزق میں جو ہے برکت بھی آنا شروع ہو جائے گی۔ انتہائی شاندار عمل ہے ناظرین، آپ ضرور ضرور اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کا جو ہے گھر بھی بنے گا انشاءاللہ، اور آپ کے رزق میں برکت بھی ہوگی۔ تو ناظرین، عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ناظرین، یہ جو اسکرین پہ آیت آپ کو دکھائی جا رہی ہے، میں آپ کو پڑھ کر بھی ایک مرتبہ سنا دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعِيشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ ناظرین، اس آیت کو آپ نے جو ہے نا عشاء کی نماز کے بعد 151 بار 151 ٹائم جو ہے آپ نے جو ہے وہ اس آیت کو پڑھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی جلد جو ہے آپ کا ایک اپنا ذاتی گھر ہوگا، اور آپ کے رزق میں انشاءاللہ بے بہا جو ہے نا برکتیں حاصل ہوں گی۔ بہت ہی کمال کا عمل ہے انشاءاللہ، ناظرین ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔